بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين، محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصافات صفاه. فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا ان الهكم لواحد رب السماوات والارض وما بينهما ورب المشارق وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الطويل قال جبريل فاخبرني عن الايمان قال ان تؤمن بالله وملائكته و کتبی و رسولی و ان تکمی نب خیری او کما قال نبی و صلی اللہ علیہ وسلم حاضرین بزم آج کی اس مختصر نششت میں آپ کے سامنے عقیدے سے متعلق چند باتیں گوش و گزار کرنے کی ہمت اور جسارت کر رہے ہیں عقیدے کے معنی آتے ہیں بھاندنے کے عقیدے کے معنی آتے گرہ لگانے کے گاٹ لگانے کے اسطلاح میں عقیدہ کہا جاتا ہے ان تمام چیزوں کو دل سے ماننا جس کے بغیر انسان مومن نہیں کہلاتا گویا کہ تصدیق ما جاء ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن تعلیمات کو لے کر آئے ہیں ان تعلیمات کا دل سے تصدیق کرنا اسے عقیدہ کہا جاتا ہے قرآن کریم کی آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی اللہ تعالیٰ نے تین قسم کھا کر کے آنے والی بات کی اہمیت اور اس کی عظمت کو ظاہر کیا إِنَّ لواحد یقیناً تمہارا رب ایک ہے رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق آسمانوں کا رب زمین کا رب اور مشرق و مغرب کا رب ان تمام درمیانی چیزوں کا رب وحد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قسم کھانے کے بعد اس آیت کریمہ میں آگے انَََ کم لواحد وحدانیت کی اہمیت اور عقید تو عقید توحید کی اہمیت کو آشکارا کرنے کے لیے قسم کھائی ہے اس لیے اس سے عقیدے کی اہمیت پتہ چلتی ہے کسی عربی شاعر نے خوب کہا کہ ان اسلام الفتح کہ تمام کے تمام عقائد ایک نوجوان کے اسلام کی بنیاد اور جڑ ہے عقیدہ اگر مضبوط ہے تو اس کے سارے اعمال درست ہے فقد غوا شاعر نے کہا ایک بھی عقیدہ اگر اس کا ضائع ہو جاتا ہے اور عقائد کی ایک بھی اینٹ اس کی ٹیڑی ہو جاتی ہے تو اس کے کوئی عمل درست اور معتبر نہیں ہے حضرت مولانا الیاس گھمن دامت برکاتم العالیہ ذکر کرتے ہیں کہ عقیدے کی حیثیت عدد کی ہے اور اعمال کی حیثیت زیرو کی ہے اگر ایک شخص کی زندگی میں نماز ہے روزے ہے زکاة ہے حج ہے سارے اعمال ہے لیکن اس کے پاس عقیدے کی دولت نہیں تو سمجھو کہ اس کے سارے اعمال زیرو زیرو ڈنٹے پھرو کوئی ثواب بھی نہیں ان کا حبی فی الدنیا والآخرہ ان کا کوئی اعتبار ہی نہیں اور اگر آپ کے پاس عقیدہ ہے اور اس کے ساتھ عمل ہے تو یہ عمل عقیدے میں بھی وزن بڑھائے گا اور عقیدے کی وجہ سے عمل کا بھی مقام اونچا ہوگا اگر ایک ادھر سے رکھو اس کے بعد زیرو لگا دو تو کتنے بن جاتے ہیں دس تو پتا چلا عقیدے کی وجہ سے زیرو کا مقام بڑھ گیا تو عمل کی وجہ سے عقیدے کی وجہ سے عمل کا مقام بڑھ جاتا ہے اور وہی زیرو اگر ایک کے پیچھے لگائے تو ایک ایک ہی رہتا ہے تو عمل بھی شریعت کے مطابق ہونا چاہیے اس سے عقیدے کی اہمیت پتہ چل رہی ہے حدیث جبریل بڑی مشہور حدیث ہے اس میں کئی سوالات جبریل نے حضور سے کیے اس میں ایک سوال حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کیا گیا الْإِمَانِ مجھے عقیدے کے متعلق بتاؤ کسے کہتے عقیدہ فرمایا انتھى عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کی وحدانیت پر ایمان لاؤ اس کے فرشتوں پر ایمان لاؤ اس کی نازل کیوئی کتابوں پر ایمان لاؤ اس کے بھیجے ہوئے پیغمبروں پر ایمان لاؤ اچھی بری تقدیر اور مرنے کے بعد دوبارہ زندگی اٹھائے جانے پر ایمان لاؤ چھ بنیادی عقائد کی طرف حدیث جبریل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سرحض فرمائی اس لیے آج بہت سے مسلمان بد عقیدگی کے کم شکار ہے انہیں عقید معلوم ہی نہیں عقائد انہیں معلوم ہی نہیں کہ عقائد کسے کہتے ہیں اللہ کی ذات سے متعلق کیا کیا عقیدے ہیں رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق کیا کیا عقیدے ہیں فرشتوں سے متعلق کیا کیا عقیدے ہیں ملائک اور آسمانی کتابوں سے متعلق کیا, کیا کیا عقیدے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے جو پیغمبر بھیجے ان سے متعلق کیا کیا عقیدے ہیں اچھی بری تقریر مرنے کے بعد کی زندگی سے متعلق کیا کیا عقیدے ہیں انہیں عقیدے سے معلومات ہی نہیں ہیں اس لیے ہمیں عقید عقائد کا جاننا ضروری ہے عقیدے کی اہمیت کے پیش نظر حضرت نو علیہ السلام نے پارا نمبر بارہ کے اندر بیٹے سے کہا اے بیٹے لا لے اور, ایمان لالے اور ہمارے ساتھ ہو جا بیٹے نے کہا باپ نے کہا بنائی اور آپ عقیدے سے مت ہٹو ہمارے ساتھ ہو جاؤ لیکن بیٹے نے بد عقیدگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا سآوی الہ جبلی عصیمونی من الماء اس نے بولا کہ اے باپ میں اپنا سہارا پہاڑ کو بناوں گا یہ پہاڑ مجھے جو ہے تو پانی سے نجات دے گا اس بچے نے پہاڑ کو نجات دینے والا سمجھا اور پہاڑ کو یہ سمجھا کہ پہاڑ مجھے بچا لے گا پانی سے حضرت یاقو حضرت نو نے کہا نہیں قال لا عاصم اليوم من عمر اللہ اللہ من کہ عقیدہ جس کا درست نہیں وہ نجات پا ہی نہیں سکتا چنانچہ وحال بینہم الموج ان کے درمیان موج حائل ہوئی فکان من المغرقین بدعقیدگی کی وجہ سے ڈوب گیا حضرت نو علیہ السلام نے رب کائنات کے سامنے دعا کی کہ اللہ تو نے عہد کیا تھا کہ میں تیری اولاد کو اور تیرے اہل کو بچاؤں گا یہ میرا بیٹا میرے اہل میں سے ہے حضرت نے اللہ جل جلال نے کہا ان غیر اس کا عقیدہ ہے لیکن صالح عقیدہ نہیں ہے اس کا عقیدہ شریعت کے عقیدوں سے ہٹا ہوا ہے اس لیے وہ معتبر نہیں ہوگا حضرت جو امام جلال الدین سیوتی نے کہا لا نجات اس کے لیے نجات نہیں لیا نو کافر اس لیے کہ اس کا عقیدہ نہیں ہے اس کا عقیدہ غلط ہے وہ پہاڑ کو یہ سمجھ رہا ہے کہ مجھے نجات دلائے گا اس لیے ناظرین کرام آج عقیدے کے اوپر ہمیں آنے کی انتھک ضرورت ہے اور اپنے عقائد کو جان کر اور ان کو اچھی طریقے سے محفوظ کر کے اپنے دل و جان سے عقائد کو سنبھالنا ہوگا عجیب آسان علاج ہے عقیدے ہمیں جانے اور اس کو پہچانے بہت آسان علاج ہے علامہ فرماتے ہیں اللہ تعالی بارک و تعالیٰ کے نائنٹی نائن نام ہے 99 نام ہے اگر ہم اپنے گھر میں روزانہ ایک نام کی ترجمے کے ساتھ تعلیم کرتے ہیں تو ایک عقیدہ ہمارے ذہن میں آ جاتا اللہ اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے اور وہ بے نیاز ہے وہ کسی کا محتاج نہیں غفور و مغفرت کرنے والا ہے ستار وہ پردہ پوشی کرنے والا ہے ڈالنے والا ہے یہ 99 نام اگر ہم نے یاد کر لیے ترجمے کے ساتھ تو سمجھ جاؤ کہ ہمارے گھر میں اللہ سے متعلق نو عقیدہ محفوظ ہو جائیں گے اور حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ تعالی 99 اسمن اللہ تعالی کے 99 نام ہے فمن احصاها دخل الجنہ جو اسے یاد کرتا ہے وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے منجے کافر یاد کر لے تو جنت میں جائے گا منجے وہ نہیں ہے یعنی ان ناموں کو ان کے اعتقاد کے ساتھ جو یاد کرے گا وہ جنت میں جائے گا اس لیے آج ہمیں اپنے عقیدوں کو جان کر اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے جو اسلام کی بنیاد جڑ ہے علماء فرماتے ہیں کہ رب کائنات نے میری اور آپ کی کامیابی اس دین میں رکھی ہے ان الدین عند اللہ اللہ الاسلام اور دین اللہ کے نزدیک اسلام ہے اور اسلام پانچ چیزوں کے مجموعے کا نام ہے نمبر ایک عقائد نمبر دو عبادات نمبر تین معاشرت نمبر چار اخلاقیات نمبر پانچ معاملات ہم عبادت تو کچھ دھنکی کر ہی لیتے ہیں سن لیتے ہیں اس سے متعلق معاشرہ سے بھی متعلق سن لیتے ہیں کہ حضور اپنے اہل و عیال کے ساتھ اپنے معاشرے میں کس طریقے سے رہتے تھے ہم یہ بھی سن لیتے ہیں کہ آپ وسلم کے اخلاق اور کردار کیسے تھے لیکن ضرورت آج سب سے زیادہ دو چیزوں کی ہے ایک نمبر پر عقائد کی اور دوسرے نمبر پر معاملات کی ہم عقائد کو جانے صحابہ کرام عقیدوں کو سیکھا کرتے تھے نبی پاک وسلم عقائد کی کرتے تھے کفار یہ کہتے تھے کہ بارش اتارنے والا الگ ستارہ ہے یہ اتارنے والا الگ ستارہ ہے نبی نے اپنی حدیثوں میں ان کی جو ہے تو تربیت کی کہ نہیں ساری اللہ تعالی کو اس کی ذات میں اس کی صفات میں یکتا ماننا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی صفات میں تنہا ہے اپنے ذات میں اکیلا ہے اس چیز کو تصور کرنا اسے عقیدے سے تعبیر کیا جاتا ہے تو ناظرین کرام آج کی نشست میں صرف ہم آپ کے سامنے عقیدے کی اہمیت کو آشکارہ کرنا چاہتے ہیں آئندہ جب نشست رہے گی تو اللہ سے متعلق کتنے عقیدے ہیں وہ ساری تفصیلات آپ کے سامنے آئے گی تو کفار کے اندر دو طرح کے کافر پائے جاتے تھے نمبر ایک پر وہ کافر جو اللہ کی ذات کو مانتے تھے جو اللہ کی وحدانیت کا اقرار کرتے تھے لیکن رس اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کیا کرتے تھے اور دوسرے جو جاہدین اور منکرین جو رس... جو اللہ رب العزت کی اور اللہ کی ذات کا ہی انکار کرتے تھے تو آج ہمارے معاشرے میں پہلے طرح کا کفر پھیلتا جا رہا ہے بہت سے مسلمان اللہ کو مانتے ہیں لیکن وہ اللہ کے ماننے کے ساتھ ساتھ درگاہوں پہ جا کر پیروں کے پاس جا کر تو جو ہے تو ولیوں کے پاس جا کر اپنی مرادیں مانتے ہیں اور اپنے آپ کو ان کے سامنے سر جھکاتے ہیں یہ کفر ہے یہ شرک ہے یہ کافروں میں اس طرح کی قسم پائی جاتی تھی ان سے اگر پوچھا جاتا کہ اللہ کون ہے تو وہ کہتے اللہ لیکن اللہ کے ساتھ جو ہے تو اور معبودوں کو شریک کرتے تھے اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم عقیدے کے معاملے میں مضبوط رہے اور عقیدے کی دیوار ذرا بھی کھوکھلی اور کمزور ہو گئی تو سمجھ جاؤ کہ سارے اعمال ہمارے غارت ہو گئے اس لیے علامہ فرماتے ہیں کہ عقائد کی دو قسمیں ہیں عقائد قطعیہ اور عقائد زنیہ عقائد قطعیہ جن کا ثبوت دلائل قطعیہ سے ثابت ہو قرآن و حدیث اجماع اور قیاس دلائل قطعیہ سے جن کا ثبوت ہو اس کا ماننے والا مومن ہوتا ہے اور اس کا نہ ماننے والا کافر ہوتا ہے اور ایک ہے عقائد زنیہ جن کا ثبوت دلائل زنیہ سے ہو اگر کوئی شخص اس کو نہ مانے تو و فاسق و فاجر بنتا ہے لیکن ایمان سے نہیں نکلتا ہاں وہ اہل سنت والجماعت کے عقیدے سے ہٹ کر کے بدعتیوں میں شامل بلکہ داخل ہو جاتا ہے اسی لیے اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ گناہ کبیرہ کا مرتگب کافر نہیں ہوتا اگر کوئی شخص اس عقیدے کا انکار کرے تو وہ مومن تو ہے لیکن اہل سنت والجماعت میں نہیں بلکہ وہ بدعتیوں میں شامل ہو جاتا ہے اس لیے آج عقائد کے اوپر محنت کی بہت سخت ضرورت ہے اصلاح معاشرے کے تعلق سے تو عنوان قائم کیا جاتا ہے سیرت نبی سے متعلق عنوان قائم کیا جاتا ہے ساری چیزیں کی جاتی ہے لیکن سیرت کا سب سے بڑا حصہ عقیدہ ہے اس کے اوپر ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اس کے اوپر قابو پائے اور اس کو سمجھے اور علامہ سے ربط کر کے اپنے سینوں سے عقائد کو چمٹائے جب تک عقیدے کی گرہ کو سینے سے نہیں باندھا جائے گا انسان مومن نہیں ہو سکتا اس لیے کہ عقیدے کے معنی ہی باندھنے کے آتے ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو تعلیمات لے آئے ان کو یہاں باندھ دو جوڑ دو دل سے جڑ جائے سمجھ جاؤ کہ وہ عقیدہ اللہ رب العزت ہم سب کو عقائد کی اہمیت سے مالا مال فرمائے اللہ تعالی ہم سب کو عقیدے کی اہمیت سمجھنے کی اور اس کی فادیت کی جو ہے تو ہمارے دلوں میں اس کی اہمیت پیدا فرمائے اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے وآخر دعوان الحمدللہ